सियदा पर फैलाए होवे दाम है नस्ल करीमों के लजपाल कराना। भाई अभी थोड़े हाथ नीचे हैं, मेरे लिए नहीं, हुजूर की आले पाक के नाम पर दोनों हाथ उठा के बोलो पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। क्या बात रजा उस चमनस्तान करम की, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल, जहरा है कली जिसमें हया के माथे का ताज जहरा, वफा परस्ती की लाज जहरा। जमाने भर में जो बच रहा है वो तेरे घर का अनाज जहरा, जो होगी तेरे कदम की मट्टी हम सबके सर का वो ताज जहरा, जो होगी तेरे कदम की मट्टी हम सबके सर का वो ताज जहरा। अब भी जो तेरे शौहर से बुग्ज रखे मरीज है वो लाइलाज जहरा, मरीज है वो लाइलाज जहरा। क्या बात रजा उस चमनस्तान करम की, जहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन खून, जहरा पर कहेंगे। उठाओ सीधा हाथ, सादात के घर की तरफ हाथ उठा के जरा। नस्ल जीते रहो, जीते रहो, जिसने इनके दरवाजे को थाम लिया उसने जन्नत के दरवाजे को थाम लिया। शर्माना नहीं भाई, कैमरा घुमाओ जरा आखिरी तक, किस किस का हाथ सादात की गुलामी में उठा है। नस्ल करीमों की डबियों चादर, डबी वाली चादर वाले उठा दोनों हाथ, तू भी जरा, तेरी इज्जत ही बढ़ेगी इस घर के हाथ उठाने पर। है नस्ल करीमों की लजपाल घराना है, कि है नस्ल करीमों नस्ल करीमों की लजपाल कराना है, नस्ल करीमों की। जीते रहिए, जीते रहो भाई, लोग कहते हैं पंचतन का गदा लजपाल कराना। आखिरी बारी, मेरे बेटे जिसके लंबे बाल हैं, पुत्री ये नंबर है, नंबर है जो इस दर की गुलामी में आ गया, वो बड़ी इज्जत वाली गुलामी में आ गया। आखिरी बार दोनों हाथ उठा के आओ दरे सैयदा पर करीमों। अल्लाह लजपाल, भजन एक मिनट, आपने नहीं पढ़ना, ये जो पीछे है मैं कहता हूँ सबके नंबर लग जाएं, सबको आज एजाज मिल जाए कि हुजूर की आले पाक के लिए इस घर की गुलामी के लिए आवाज उठा उठा कर, हाथ उठा उठा कर कह रहे थे नस्ल करीमों। पिछली आवाज आए, नस्ल
اب یہ غلاموں کی آواز سننا ذرا، اب کج کے بولو ہے نسل کریم ہے نسل کریم کی لج پال گھرانا ہے ایک میں ہی نہیں ان پر کتنی بلندیوں پہ ہے ایوان فاطمہ سبحان اللہ روح الامی ہے صورت دربان فاطمہ حاصل کہاں دماغ کو عرفان فاطمہ خلد پری ہے نقشہ امکان فاطمہ کچھ اس لیے بھی مجھ کو تلاوت کا شوق ہے قرآن لفظ لفظ ہے ثنا خان فاطمہ کیسے کروں بیان حسن اور حسین میں کیسے کروں بیان حسن اور حسین میں ایک روح فاطمہ تو ایک جان فاطمہ ایک روح فاطمہ تو ایک جان فاطمہ اولاد فاطمہ دین پر نثار کیوں نقصان دین ہے اصل میں نقصان فاطمہ نقصان دین ہے اصل میں نقصان فاطمہ وہ قلب پنجتن میں صدارت مقام تھی اپنی صدارت والی کرسی حضور سیدہ کو دیتے اور خود سامنے بیٹھ جایا کرتے تھے ارے وہ قلب پنجتن میں صدارت مقام تھی منصب یہی ہے آج بھی شایان فاطمہ منصب یہی ہے آج بھی شایان فاطمہ اور آخری شعر پر ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ چاہیے جنت میں جانے سے ہمیں کون روکے گا محسن میں ہوں غلام غلامان فاطمہ سیدہ پر پیش کی ہے جو اب بھی نہ بولے اس سے بڑا بخیل اس سے بڑا کنجوس کوئی نہیں ہے اٹھا سیدھا ہاتھ ہے نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے نسل کریموں کی نسل کریموں آپ کے لیے حفیظ جلندری نے کہا تھا اسلام کے دامن میں بس دو ہی تو چیزیں ہیں ایک ضرب ید اللہ اور ایک سجدہ شبیری ایک ضرب ید اللہ تجھے سیدہ کے بیٹے حسین کا واسطہ ذرا اٹھانا دونوں ہاتھ کوئی ہاتھ نیچے نہیں ارے مجھے جوش ملی عبادی یاد آگئے آپ نے کہا تھا کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین جوش کہتا چرخ دوئے بشر کے تارے ہیں حسین انسان کو بیدار تو ہو لینے دو ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین ہر قوم پکارے گی ہر قوم پکارے گی ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین اور ایک عاشق نے کہا تھا تیرے دل پہ کیسی گرا پڑی تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو نبی کی آنکھ کا نور ہے تجھے اس گھرانے کا واسطہ ایک ہاتھ نبی کے نام پر اور دوسرا علی کے نام پر بلند کرے ذرا جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے جو نبی کی آنکھ کا جو نبی کی آنکھ کا بابا جی کھڑے ہو جائیں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے آپ بیٹھے رہیں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے تیرے دل پہ کیسی گرا پڑی تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں تیرے دل پہ کیسی گرا پڑی تجھے اس سے اتنا حسد ہے کیوں جو نبی کی آنکھ کا نور ہے جو علی کی روح کا چین ہے کبھی دیکھ اپنے خمیر میں کبھی پوچھ اپنے ضمیر سے وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے وہ حسین ہے
وہ حسین ہے یہ نسل کریموں کی نسل کریموں کی لجبان گرانا ہے لجبان گرانا ہے نسل کریموں کی نسل کریموں کی لجبان گرانا ہے نسل لجبان گرانا ہے جی لجبان گرانا ہے جی لجبان ایک باری پھر کہہ دو میرے چند منٹ باقی رہ گئے ابھی ایک نعت ختم نہیں ہوئی ابھی ختم نہیں ہوئی بھائی دائیں ہاتھ اٹھا کر آخری بار ہے نسل کریموں کی لجبان ساری باتیں کہنے کے بعد پیر میرے علی کا پتر کیا کہتا ہے دروازے پر کھڑا ہے اپنے نانے کے محروم کرم اس کو رکھیے نا سر محشر جیسا ہے نصیر آخر جب سید الورا کے چلے لوائے ہم کے سائے میں یہی کہہ رہے ہیں میں کہہ دیتا ہوں غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے لوائے ہم کے سائے میں سر اٹھا کے چلے لوائے ہم کے سائے میں میں ہوں گدائے پوچھائے آلِ نبی نصیر دیکھے تو صحیح نعرے جہنم لگا کے ہاتھ دیکھے تو صحیح نعرے جہنم لگا کے ہاتھ غلام حشر میں جب سید الورا کے چلے لوائے حمد کے سائے میں سر اٹھا کے چلے نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے